बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फजल और तौफीक से हमने सूरा अल बकरा का रुकू नंबर 4 आयत नंबर 34 का उर्दू में तर्जमा और तशरीह की थी। बड़ा अहम मजमून है। इंसानियत की इब्तिदा हो रही है और सबसे पहले इंसान हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाते वक्त अल्लाह ताला ने ये मामला फरिश्तों के सामने रखा। वाइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकती, और याद करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा, इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, मैं जमीन में अपना नायब बनाने लगा हूँ, अपना खलीफा बनाने लगा हूँ। क़ालू अतजअलु फीहा मन युफ़सिदु फीहा व यस्फिकु दिमाअ, फरिश्ते कहने लगे अल्लाह क्या तू उसे अपना खलीफा बनाने लगा है जो खून रेजी करेगा और फसाद मचाएगा। नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक, जबकि हम तेरी पाकी बयान करते हैं, तेरी तस्बीह करते हैं, तेरी तकदीस करते हैं। क़ाल इन्नी आलमु मा ला तालमून, अल्लाह ताला ने कहा कि फरिश्तों मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। इसके बाद आपने मुलाज़ा फरमाया पिछली आयतों में कि अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखाए, फिर उनको फरिश्तों के सामने पेश किया और फरिश्तों से कहा कि फरिश्तों बताओ इन चीजों के नाम अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। फरिश्ते बोले कालू सुबहानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, ऐ अल्लाह तू पाक है, हमारे पास कोई इल्म नहीं है सिवाय उस इल्म के जो तूने हमें अता फरमाया है। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, बेशक तू अलीम है, हकीम है, हिकमत वाला है। उसके बाद फिर आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि आदम आप इन चीजों के नाम बताएं, तो आदम अलैहिस्सलाम ने उन चीजों के नाम बता दिए। जब नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुखातब किया और फरमाया कि क्या मैंने तुम्हें कहा न था कि मैं जमीन और आसमान की तमाम छुपी हुई चीजों को जानता हूँ, और मैं वो भी जानता हूँ जो तुम जाहिर करते हो और वो भी जानता हूँ जो तुम छुपाते हो। यहाँ पर फरिश्तों ने छुपाया क्या था, जाहिर क्या किया था? जाहिर ये किया था कि इंसान खून रेजी करेगा, फसाद मचाएगा, और छुपाया ये था ऐ अल्लाह हम तेरी तस्बीह करते हैं, तेरी पाकी बयान करते हैं, तेरी तकदीस करते हैं, लिहाजा हम हकदार हैं उस खिलाफत के जो तू आदम अलैहिस्सलाम को देने लगा है। ये बात उन्होंने जाहिर नहीं की थी, छुपा दी थी, मगर अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि मैं वो जानता हूँ जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। इसके बाद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया फरिश्तों को कि सब आदम को सजदा करो। वइज़ कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस, तो सब के सब सजदे में गिर पड़े सिवाय इब्लीस के। अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन, उसने तकब्बर किया और वो काफिरों में से हो गया। यहाँ पर बाज मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उसका तकब्बर यहाँ पे सामने आया, वो पहले से ही काफिर था, वो था ही काफिरों में से। गौर न करें तो कोई बात नहीं, लेकिन गौर करें तो ये बहुत अहम मजमून है। इंसानियत की इब्तिदा है। आज दुनिया में तकरीबन 8 अरब इंसान मौजूद हैं और अरबों इंसान इस दुनिया में आए और चले भी गए, न जाने कितने लोगों ने और आना है और चले भी जाना है। ये उस इंसानियत की इब्तिदा है। सबसे पहले इंसान है सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम। बात हो रही है इंसानियत के बाप सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की, और वहीं से यह सिलसिला चला है। कैसे चला है? अल्लाह ताला फरमाते हैं वकुलना, और हमने कहा या आदमो, ए आदम, उस्कुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना, तुम और तुम्हारी बीवी यहाँ पे जन्नत में सुकूनत इख्तियार करो, रहो। वकुला मिन्हा रगदन हैसु शिअ्तुमा, और यहाँ पर खाओ जितना चाहो, जहाँ से मर्जी चाहो, आजादी है। वला तक़रबा हाज़िहि शजरा, मगर इस दरख्त के पास ना जाना। कोई एक दरख्त था जिसके पास जाने से मना कर दिया गया था, इसके अलावा आजादी थी, जहां से चाहें जितना मर्जी चाहें खाएं। फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन, अगर तुम इस दरख्त के पास गए, इसका फल खा लिया तो तुम जालिमों में से हो जाओगे। यहाँ पे जो अल्लाह ताला ने जन्नत का जिक्र किया है, उसकुन अंत व ज़ौजुकल जन्ना, ऐ आदम तुम और तुम्हारी बीवी यहाँ जन्नत में रहो, इस जन्नत के बारे में इख्तलाफ है। एक बात तो तयशुदा है, सब इस पे इत्तफाक करते हैं कि ये वो वाली जन्नत जन्नतुल फिरदौस नहीं है जहाँ पे मरने के बाद जाना है, बल्कि ये कोई आजमाइशी जन्नत थी जहाँ पे इम्तहान होना था, आजमाइश होनी थी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि बाज लोगों को हैरानी हो रही होती है, परेशानी हो रही होती है। किसी ने ये शेर भी लिखा है, निकाला जन्नत से फरेबे जिंदगी देकर, दिया फिर शौक जन्नत क्यों ये हैरानी नहीं जाती। बताने का मतलब ये है कि हैरानी आपकी जानी चाहिए और आपको हैरान नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये वो जन्नत नहीं है जिसका मरने के बाद वादा किया गया है।
بلکہ یہ کوئی عارضی جنت تھی اور امتحان گاہ تھی جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اور حوا علیہ السلام کو رہنے کا حکم دیا تھا۔ جہاں انہوں نے عارضی طور پر رہنا تھا، مستقل نہیں رہنا تھا، کیونکہ پیدا کس لیے کیا گیا تھا؟ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ، بنایا ہی زمین کے لیے تھا، زمین پر ہی آنا تھا انہوں نے۔ تو وہ جنت عارضی تھی اور وہ جنت نہیں تھی جس کا ہمیں مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جس کا ہم سے وعدہ کیا ہوا ہے۔ تو کہا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ، اس درخت کے پاس نہ جانا، فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، ورنہ ہو جاؤ گے ظالموں میں سے۔ فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا، تو شیطان نے ان دونوں کو پھسلا دیا، حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا علیہ السلام کو، ان کو پھسلا دیا۔ فَأَخْرَجَ مِمَّا كَانَ فِيهِ، تو ان کو اس مقام سے نکلوا دیا جس پر کہ وہ تھے، یعنی ان کو اس جنت سے نکلوا دیا۔ اب دیکھیں یہ دنیا کے سب سے پہلے انسان ہیں سیدنا آدم علیہ السلام، ان سے بھول ہو گئی، اللہ تعالیٰ کا حکم بھول گئے، اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا کہ اس درخت کے پاس نہ جانا، مگر شیطان نے ان کو بھلا دیا، پھسلا دیا۔ شیطان نے بھی غلطی کی تھی، شیطان نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تھی۔ آدم علیہ السلام بھول جانے کے باوجود، اللہ تعالیٰ کا حکم بھول جانے کے باوجود اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں برگزیدہ ہیں، مقبول ہیں، اس لیے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو یہ بات یاد آئی کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا کہ اس درخت کے پاس نہ جانا، تو آپ سخت پریشان ہو گئے اور اللہ کی بارگاہ میں جھک گئے، رونے لگے، نادم ہو گئے۔ جبکہ شیطان نے جب نافرمانی کی تھی اللہ کی، تو وہ نافرمانی کے بعد آج تک اکڑا ہوا ہے، تکبر میں ہے، غرور میں ہے، وہ جھکا نہیں، وہ نادم نہیں ہوا۔ وہ اپنے تکبر اور غرور کے سبب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راندہ درگاہ ہو گیا اور مایوس ہو گیا، کیونکہ اس نے غلطی کر کے، نافرمانی کر کے، بجائے نادم ہونے کے تکبر کیا اور غرور کیا۔ وَقُلْنَا اهْبِطُوا، تو ہم نے کہا اب اتر جاؤ، بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، ایک دوسرے کے دشمن ہوتے ہوئے۔ ایک تو یہ معلوم ہوا کہ یہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، آیا ہوگا آدم علیہ السلام کے پاس بڑا نیک بن کر، بڑا ہمدرد بن کر اور بڑا اللہ والا بن کر۔ ویسے آدمی دنیا میں جب بھی دھوکہ کھاتا ہے تو کسی نیک سے ہی کھاتا ہے، کسی ہمدرد سے ہی کھاتا ہے۔ جو سامنے نظر آ رہا ہو کہ یہ دھوکے باز ہے، فراڈیا ہے، اس سے کون دھوکہ کھاتا ہے؟ تو یہ بڑا نیک بن کر، بڑا ان کا ہمدرد بن کر اور ان کا دوست بن کر، ان کا خیر خواہ بن کر آیا آدم علیہ السلام کے پاس اور حضرت حوا علیہ السلام کے پاس، کہنے لگا فرشتے بن جاؤ گے تم دونوں۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس درخت کے پاس جانے سے اس لیے روکا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم دونوں محنت کر کے فرشتے بنو، تم میری بات منو، اگر تم یہ درخت کھا لو گے تو تم ابھی کے ابھی فرشتے بن جاؤ گے اور ابدل آباد کی تمہیں زندگی مل جائے گی اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہ ختم ہونے والی بادشاہی مل جائے گی۔ اس طرح چکر اور فراڈ کے ساتھ، دھوکے کے ساتھ اس نے آدم علیہ السلام سے وہ پھل جو اللہ تعالیٰ نے کھانے سے منع کیا تھا کھلا دیا اور ان کو اس حکم سے بھلا دیا۔ تو ایک تو یہ بات سمجھ آئی کہ یہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ دنیا بھی آزمائش کی جگہ ہے، یہ عارضی جگہ ہے۔ یہ ہم نے پڑھا کہ تھوڑی دیر کے لیے، وہ ہزاروں سال ہی ہوئے ہوں گے، لیکن وہ آزمائش کا مقام تھا حضرت آدم علیہ السلام کے لیے اس جنت میں رہنے کو۔ یہ ہم آدم کی اولاد ہیں تو ہمارے لیے یہ دنیا آزمائش ہے۔ یہ دنیا آزمائش ہونے کی وجہ سے ہمارے جو رشتے ہیں وہ بھی ایک پوٹینشل تھریٹ ہیں، ممکنہ خطرہ ہے ہمارے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے سورہ تغابن میں فرمایا کہ اے ایمان والو، تمہاری بیویوں میں سے بعض اور تمہاری اولادوں میں سے کچھ تمہارے دشمن ہیں، یعنی ان سے ہوشیار رہنا، چوکنے رہنا، کہیں ان کی محبت تمہارے ایمان پہ ڈاکہ نہ ڈال دے، کہیں ان کی محبت میں، ان کی محبت کے غلبے میں تم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کر بیٹھو۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں چوکنا اور ہوشیار رہنے کو کہا ہے۔ اور تیسری بات یہ کہ انسان ہی دوسرے انسانوں کے دشمن ہوتے ہیں۔ ہم یہ بچپن سے سنتے آئے ہیں کہ پہلے جنگ عظیم اول ہوئی، پھر جنگ عظیم دوم ہوئی۔ اب جو حالات بنے ہوئے ہیں دنیا میں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنگ عظیم تیسری کی تیاری شروع ہے۔ تو انسان بھی ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ، تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو دنیا میں بھیجتے ہوئے فرما دیا تھا کہ تم سب ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ، تو تمہارا اس زمین میں ٹھکانہ ہے، استقرار ہے۔ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ، اور وہاں ایک محدود مدت تک رہنے کے لیے وہاں پہ رہنے کی جگہ ہے، برتنے کی چیزیں ہیں، ساز و سامان ہے۔ آج آیت نمبر 35 اور آیت نمبر 36 کا ہم نے مطالعہ کیا، اس کا اردو میں ترجمہ کیا اور مختصر تفسیر بیان کی۔
اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہ سمجھ کر یہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ بالکل ویسے ہی آزمائش ہے یہ دنیا ہمارے لیے جیسے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے وہ جنت میں آزمائش تھی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین۔